الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج پھر آپ کی خدمت میں روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آج تو میں نے اپنے بیٹے بیٹیوں سے اور اپنے بہن بھائیوں سے یہ درخواست کرنی ہے کہ اے کیو ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کیا کریں, بلکہ اپنے بہن بھائیوں کو اپنے دوست احباب کو بھی دعوت دیں, کیونکہ اس میں آپ کو اللہ کے فضل سے بہت اچھی چیزیں, بہت ہی اچھی اچھی رہنمائی اور بہت ہی اچھی انفارمیشنز ملیں گی. جتنا زیادہ اے کیو ٹی وی کو سبسکرائب کریں گے اتنے ہی زیادہ مواقع اللہ کے فضل سے آپ کو ملیں گے. اور ہمارا تو اشعار ہے آپ کی خدمت, اور مجھے بہت ہی امید ہے کہ ہمارے سبسکرائب کرنے میں آپ بہت ہی زیادہ ہمارا ساتھ دیں گے, کیونکہ یہ ایک بہت ہی پیارا رشتہ ہے ہمارا اور آپ کا. اللہ تعالیٰ اس رشتے کو قائم رکھے. آج بہت زیادہ فون کالز آئیں کہ ہمارے بیٹے کو نظر لگ گئی, ہمارا بیٹا دودھ نہیں پیتا, تو اس طرح. تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ آج ہم بچوں کو جو نظر لگتی ہے اس کا بہت ہی آسان اور بہت مجرب پر اثر وظیفہ آپ کی خدمت میں میں پیش کرتا ہوں. اس کے لیے آپ اگر بچے کو نظر لگ جائے تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ 3 دفعہ درود پاک پڑھیں گے, 7 مرتبہ آپ سورہ کوثر پڑھیں گے, لیکن ہر دفعہ بسم اللہ شریف سے شروع کریں گے, پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم, آگے پھر پوری سورہ پڑھیں گے. اسی طرح 7 دفعہ 7 ٹائم آپ بسم اللہ سے لے کے آخر تک پڑھیں گے, اور آخر پہ پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے, اور بچے کے چہرے اور اس کے سینے کے اوپر دم کر دیں گے, پھونک مار دیں گے. اللہ کے فضل سے بچہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا, یہ نظر جو نظر بد ہے اس کا اثر زائل ہو جائے گا. یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے, مجھے بڑی امید ہے کہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. میری بہت سی دعائیں آپ سب کے لیے. اگلے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.